Sabas, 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 sabas. یہ دونوں برابر ہوں گے. بران بابر بھائی یہ بچہ بھی برابر تھا, یہ بچے بھی برابر ہیں, یہ تینوں برابر تھے. بابر بھائی تین بکرا لے, شاباش. تین بچے, مقابلہ سخت مقابلہ تھا, تین برابر ہو گئے. ہاں جی, شاباش. شاباش. یہ دونوں برابر ہیں. دوبارہ چل رہے ہیں, دوبارہ ریویو ہوتا ہے, دوبارہ ریویو ہوتا بھائی. پیچھے جا شاباش, پیچھے جا. شاباش. برابر ہو رہا ہے.